अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक किताब के बारे में बताने लगा हूँ। बहुत सारे लोग सवालात करते हैं कमेंट में भी, वैसे भी, कि फ़लाँ चीज़ का मिज़ाज क्या है, फ़लाँ जो है खाने वाली ग़िज़ा का मिज़ाज क्या है। जितनी भी जड़ी बूटियाँ हैं या आम हमारे खाने पीने के रोज़मर्रा की ग़िज़ाएँ हैं, फ्रूट हैं, फल हैं या दीगर चीज़ें हैं, उनका मिज़ाज क्या है, गर्म है, सर्द है, खुश्क है, तर है। फिर इसी तरह बाज़ लोग ये सवाल करते हैं कि जी फ़लाँ चीज़ का मिज़ाज कानून मुफ़रद अज़ा के मुताबिक क्या है। तो आज की इस वीडियो में आपको एक किताब का बताने लगा हूँ कि इस किताब में तमाम जितनी भी बूटियाँ होती हैं या आम रूटीन की हमारी खाने पीने की चीज़ होती हैं, फल होते हैं, इनके मिज़ाज और इनके ख़वास और इनके फ़वाइद और इनका इस्तेमाल वग़ैरह के बारे में बड़ी तफ़सील के साथ बताया गया है। बड़ी मशहूर किताब है, किताबुल मुफ़रदात इसका नाम है। और ये एक किताब नहीं है, ये तो है हकीम मुज़फ़्फ़र हुसैन ऐवान जो हैं उनकी ये किताब है। इस तरह की और भी किताबें हैं, लेकिन ये ज़रा बड़ी है, इसमें ज़्यादा चीज़ें हैं। और भी किताबें हैं, इंशाअल्लाह मैं अगली किसी वीडियो में दूसरी किताबों का भी आपको बताऊंगा, उनको भी तारफ़ करवाऊंगा, लेकिन ज़्यादा मशहूर ये किताब है। अब इस किताब में क्या है, मैं आपको ये दिखाता हूँ क्या तरतीब है इस किताब की और कितनी मालूमात हैं इस छोटी सी किताब में, वो आप देख कर बड़े हैरान होंगे कि इस किताब में एक तो जितनी भी जड़ी बूटियाँ हैं हरूफ तहज्जी के अतबार से आप सर्च कर सकते हैं। ठीक है, मिसाल के तौर पर आप देखना चाहते हैं आम का क्या मिजाज है, तो आपको ये देखें हरूफ तहज्जी के अतबार से ये शुरू की तो तारफ़ वगैरह है, यहाँ से आगे ये देखें अलिफ मदा से शुरू होता है, आब लीमू। ठीक है, तो ये अलिफ मदा से जितने चीज़ें हैं उनका ये लिखा हुआ और आगे पेज नंबर लिखा हुआ है कि इसके बारे में। जैसे आड़ू है, पेज नंबर 125 पर आड़ू के बारे में लिखा हुआ। मसलन हम 125 पर हम जाते हैं तो थोड़ा सा ये पेजेस वगैरह मेरे ख्याल में आगे पीछे हैं। बहरहाल आप देखेंगे वहाँ पर कोई भी चीज़ मैं देख लेता हूँ, यहाँ पर कोई ऐसी चीज़ जिसे हर कोई जानता हो, मिसाल के तौर पर तंबाकू। ठीक है ना, अब देखें ये तंबाकू है, तो तंबाकू का इंग्लिश में क्या नाम है, लातीनी ज़बान में क्या नाम है, नबाताती नाम क्या है, अरबी में से क्या कहते हैं, सिंधी में से क्या कहते हैं, बंगला ज़बान में क्या कहते हैं, अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं। ठीक है, फिर इसका रंग क्या होता है, फिर इसका जायका क्या है, फिर इसका मिजाज क्या है, जैसे गर्म दर्जा सोम, खुश्क दर्जा सोम। ठीक है ना, अफ़ाल और इस्तेमाल क्या है, ये खुश्की लाता है, प्यास पैदा करता है, वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है ना, इसी तरह सारी इसके ख़वास और फ़वाइद लिखे हुए हैं। ठीक है, इसी तरह किसी भी चीज़ को आप देख सकते हैं। कोई और चीज़ में देखता हूँ, आम सी चीज़ जिसे हर कोई जानता हो, जैसे रोगन खशखाश आप देख लें कि खशखाश का रोगन, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, अरबी में क्या कहते हैं, फ़ारसी में क्या कहते हैं, सिंधी में क्या कहते हैं, अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं, रंग इसका क्या होता है, जायका कैसा होता है और इसका मिजाज क्या है, इसकी खुराक कितनी है, इसके फ़वाइद क्या हैं, इसकी तासीर क्या है, ये सारी चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। ठीक है, तो ये एक तो इस किताब के अंदर ये चीज़, हर चीज़ की आपको यहाँ पर मिजाज, फ़ाल और इस्तेमाल मिल जाएगी। उसके अलावा दूसरी जो बड़ी अहम चीज़ है, तिब के हवाले से बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की मालूमात इसकी इब्तिदा में, शुरू में लिखी हुई हैं। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पर ये पहली फ़सल है, तो यहाँ पर बयान, शनाख्त, तबीयत और मिजाज अद्वियात। ठीक है ना, इसके बारे में तफसील है। फिर इसी तरह तासीर के एतबार से अद्वियात जितनी भी हैं या जितनी भी चीज़ें हैं, जड़ी बूटियाँ हैं, खाने पीने की चीज़ें हैं, उनकी तासीर के लिहाज से उनकी क्या दर्जात हैं। मसलन दवाएँ गर्म दर्जा अव्वल, ठीक है ना, और गर्म दर्जा दोम, गर्म दर्जा सोम। यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बड़ी अहम और बड़ी नुक्ते की और बड़ी पॉइंट की चीज़ आपको बता दूँ कि 4 दर्जे होते हैं, यानी गर्म दर्जा अव्वल, गर्म दर्जा दोम, गर्म दर्जा सोम और चारम। इसी तरह सर्द का दर्जा अव्वल, दोम और सोम, चारम। इसी तरह तर का अव्वल, दोम, 4 दर्जे हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो नोट करने वाली है वो ये होती है कि आम तौर पर जिस तरह हम जब किसी चीज़ के बारे में कहते हैं ना, ये चीज़ पहले नंबर पर है, उससे मुराद ये होता है कि वो चीज़ यानी सबसे आगे है। ठीक है ना, जो दूसरे नंबर पर आए तो वो उससे कम है, तीसरे पर आए तो उससे कम है, चौथे पर आए तो उससे कम है। लेकिन यहाँ पर जो हिकमत के अंदर, तिब के अंदर जो मिजाज जो होते हैं गर्म सर्द, इनके जो दर्जात हैं अव्वल दोम, ये उसका उल्ट होता है। यानी अव्वल का मतलब ये होता है, गर्म दर्जा अव्वल का मतलब ये होता है कि ये कम है। ठीक है ना, गर्म दर्जे दोम का मतलब यह है कि ये थोड़ी सी ज़्यादा गर्म है, और गर्म दर्जे सोम का मतलब ये है कि ये उससे भी ज़्यादा गर्म है,
اور گرم درجہ چہارم کا مطلب یہ ہے کہ بہت ہی زیادہ یہ چیز گرم ہے، ٹھیک ہے نا. یہ یعنی عام روٹین سے، جو ہم عام روٹین میں اول دوم سوم کہتے ہیں نا، تو یہ اس کا الٹ ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح سرد کے حوالے سے. اچھا، پھر آگے ہم جب چلتے ہیں دوسری فصل آ جاتی ہے، تو اس میں ان چیزوں کا ذکر ہے کہ جن چیزوں کے اندر سمیت یعنی زہریلا پن پایا جاتا ہے، وہ ساری چیزیں یہاں پر ان کا ذکر کیا گیا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ وہ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے. پھر طب کے اندر جو اصطلاحات استعمال ہوتی ہیں، اکال کسے کہتے ہیں، جاذب کسے کہتے ہیں کھینچنے والی، جالی کسے کہتے ہیں جلا اور پاک کرنے والی، ٹھیک ہے نا، جامد. تو یہ ساری وہ اصطلاحات ہیں، ٹھیک ہے. اب آگے چلے جاتے ہیں ہم تھوڑا سا اگلی فصل میں، دیکھتے ہیں کیا ہے. اسی طرح مقوی آپ سنتے ہوں گے، فلاں چیز بڑی مقوی ہے، تو مقوی کا کیا مطلب ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. پھر اچھا، بڑی اہم ایک چیز یہ ہے کہ یہاں پر ان تمام جڑی بوٹیوں کو الگ الگ کر دیا گیا ہے جو مختلف قسم کے مزاج رکھتی ہیں. مثال کے طور پر مغلظ منی، یعنی وہ کون کون سی چیزیں ہیں جو مغلظ منی ہوتی ہیں، مادہ تولید کو گاڑھا کرنے والی ہیں. مثلا کہتے ہیں گوشت، نیم بریاں، ٹھیک ہے نا، اور بادی ترکاریاں ہر قسم کی، بہمن، تودری، سنگاڑا، موسلی سیاہ، موسلی سفید، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو مغلظ منی ہیں، ٹھیک ہے. اسی طرح مقویات بصر، مقویات جگر، یعنی جگر کو طاقت دینے والی کون کون سی چیزیں ہیں، جیسے لونگ ہے، کاسنی ہے، سنبل رومی ہے، زرشک ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ساری چیزیں. اور اس طرح مقویات دماغ ہے، مقویات قلب ہیں، مقویات معدہ ہے، معدہ کو طاقت دینے والی چیزیں، مقویات باہ، قوت باہ کو بڑھانے والی چیزیں. تو یہ یہاں پر ان کو الگ الگ ذکر کیا گیا ہے. اچھا، پھر اسی طرح اور جو طب کے اندر مختلف اصطلاحات استعمال ہوتی ہیں، ان کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. پھر چوتھی فصل آ جاتی ہے، اس کے اندر بھی طب کی مختلف اصطلاحات اور ان کی تفصیلات کو بیان کیا گیا ہے، ٹھیک ہے نا. کہ مختلف جو ہم کہتے ہیں نا فلاں چیز کو مدبر کرنا ہے یا اس کو مارنا جسے کہتے ہیں، تو وہ کیسے کرنا ہے، وہ مختلف چیزوں کے بارے میں بتایا گیا ہے. کہ مثال کے طور پر جمال گوٹا ویسے تو نہیں کھا سکتے نا، تو اس کو مدبر کرنا ہوتا ہے. جمال گوٹے کو مدبر کیسے کرنا ہے، اس کی یہاں پر ساری تفصیل لکھی ہوئی ہے کہ اس کو مدبر کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. سلاجید کا جوہر جو ہے وہ کیسے نکالنا ہے، ٹھیک ہے. کافور کا جوہر کیسے نکالنا ہے، لوبان کا جوہر کیسے نکالنا ہے، ٹھیک ہے نا. پھر جی چار مغز کیا ہوتا ہے. عام طور پر ہم دکان پہ جاتے ہیں، پنسار پہ، ہم کہتے ہیں چار مغز دے دو، وہ بیج دے دیں. اب چار مغز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ چار مختلف چیزوں کے مغز ہیں. وہ کون کون سے ہیں یہ بتایا ہوا ہے جی، خربوزے کا بیج، تربوز کا، ککڑی کا اور کدو کا، ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح بڑی یعنی معلوماتی کتاب ہے بنیادی طور پر حکمت کے. لیکن اگر آپ ویسے حکیم تو نہیں ہیں، لیکن اپنی معلومات میں، انفارمیشن میں اضافہ کرنے کے لیے اس کتاب کو آپ پڑھ سکتے ہیں، اور بڑی ہی زبردست کتاب ہے. اسی طرح یہ چھٹی فصل ہے، اس میں بھی کافی ساری معلومات ہیں. اور پھر آگے وہ حروف تہجی کے اعتبار سے جو کتاب ہے وہ شروع ہو جاتی ہے مختلف چیزوں کے. اچھا، اس کی کتاب کے اینڈ میں نا انگریزی میں چیزوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، جتنی بھی چیزیں ہیں ان کی انگریزی میں یہاں پر نام دیے ہوئے ہیں. بعض اوقات اس کی بھی ضرورت پڑتی ہے نا، باہر کے ممالک میں ہوتے ہیں لوگ سوچتے ہیں یار مثال کے طور پر جی کسی کو کرنجوا چاہیے، مثال دیتا ہوں، اس نے نسخہ پڑھا، پاکستانی ہے، امریکہ میں رہتا ہے، یو کے میں رہتا ہے، تو وہ سوچ میں پڑ جاتا ہے یار میں نے کرنجوا لینا ہے، پتہ نہیں کرنجوے کو یو کے میں کیا کہتے ہیں. تو وہ یہاں پر دیکھ سکتا ہے کرنجوے کو کیا کہتے ہیں یو کے میں، ٹھیک ہے نا، انگریزی میں کیا کہتے ہیں. تو تمام چیزوں کی انگریزی میں کافی ساری چیزیں جو ہے جڑی بوٹیوں کے لاطینی نام یہاں پر دیے ہوئے ہیں. اس سے بھی کافی آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اچھا، وہ لاطینی نام تھے اور یہ انگریزی نام ہے، ٹھیک ہے. تو اس طرح یہ کتاب بڑی زبردست کتاب ہے. اس کتاب کا نام ہے کتاب المفردات. حکیم مظفر حسین ایوان کی یہ کتاب ہے. بڑی آسانی سے عام کتب خانوں سے مل جاتی ہے، خاص طور پر جن کتب خانوں پر جو ہے وہ اس کی ہوتی ہے طب کی کتابیں ہوتی ہیں، ان سے آپ کو مل جاتی ہے. اور بڑی اہم چیز، عام سی بات ہے، اس کو یعنی خود ہی سمجھ لینا چاہیے، لیکن بڑے لوگ پریشان ہوتے ہیں. اب دیکھیں نیچے اس ویڈیو کے نیچے بہت سارے لوگ کمنٹ کریں گے جی یہ کتاب آپ کے پاس ہے، آپ ہمیں بھیج دیں، کتاب کہاں سے ملے گی. بھائی یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہوتا، میں نے آپ کو دکھا دی، آپ دیکھیں، یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے. شیخ غلام علی اینڈ سنس پرائیویٹ لمیٹڈ پبلشر، سرکلر روڈ، چوک انارکلی، لاہور. ان کا آگے فون نمبر بھی لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. اس ادارے نے اس کو شائع کیا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ صرف اسی کے پاس ہوگی، اور کسی کے پاس نہیں ہوگی، اور لوگوں کے پاس ہوگی. کراچی کا اردو بازار ہے، لاہور کا اردو بازار ہے، آپ وہاں سے منگوا سکتے ہیں. اور آج کل تو ان تمام اداروں کی جتنے بھی ہیں ان کی ویب سائٹیں بنی ہوئی ہیں، تو آپ ویب سائٹ گوگل میں سرچ کر کے وہاں سے آن لائن گھر بیٹھے یہ چیزیں منگوا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ مزید کچھ کتابوں کا تعارف آپ کے سامنے پیش کروں گا. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.